مر گئے شان نے
میدانی ہے برچیا یہ تعزیت کا حق بھی انوکھا ادا ہوا کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا آباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا جس کا کوئی عزیز بھی مر جاتا ہے مارا گیا ابھی میرا فرزند نادا لیکن سپاہ شام نے تانی ہے برچیا یہ تعزیت کا حق بھی انوکھا ادا ہوا کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا آباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا مکتہ کا بند ملانا کریں گے حضرات کیا بتایا امام حسین نے امام حسین کے دل سے پوچھو میں نے پڑھ کے آپ نے سن لیا آخری کا بیٹے کے ہیں سوگوار ہم یہ درد زندگی